بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں عبدالکریم اے کے ڈیجیٹل نیوز کے ساتھ فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل پر آپ سے مخاطب ہوں اب تک جن خواتین و حضرات نے ہمارا یہ چینل اے کے نیوز چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو بیل آئکن کلک کر کے اس کو سبسکرائب کر لیں لائک کریں اور شیئر کریں امید ہے کہ آپ بخیریت ہوں گے اور ہماری دعا بھی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خیر وافیت سے رکھے اچھا آج ایک اور کرنٹ ایشو ہے جس, جس کے بارے میں ہم آپ سے بات کریں گے پہلے بھی ہم دو ویڈیوز اس پہ کر چکے ہیں اور اس پہ کچھ تدباب بھی ہوا تھا مطلب یہ ہے کہ پولیس اتھارٹیز کی طرف سے جو ہے اس پہ کافی ایکشن ہوا تھا بعد میں جو ہے وہ پھر یہ جو بدماشیا ہے ڈمپر مافیا ڈمپر مافیا کے خلاف جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ تو کافی جو ہے بات چیت ہو رہی ہے کافی ویڈیوز وغیرہ بھی آئی ہیں آج پھر ہم نے بھی یہ سوچا کہ جی ہم بھی اس پہ بات کریں ہمیں بھی کئی آ, مطلب یہ کہ میسیجز آئے فون آئے کہ جی آپ اس پہ دوبارہ بات کریں اچھا اس پہ جو ہے آ, محترم ہمارے گورنر سندھ صاحب جو ہیں کامران کسوری صاحب انہوں نے پہلے بھی جو ہے وہ کافی غم و غصے کا اظہار کیا تھا اور اس واقعے پہ جو ابھی یہ ایک واقعہ ہوا ہے جس میں جو ہے بڑا درداک واقعہ ہوا ہے کہ اس میں ایک باپ بیٹا جو ہے اس میں اور ایک شخص اور بھی جو ہے وہ آ, جو ہے وہ ہلاک ہو گئے آ, مطلب یہ کہ ڈمپر جو ہے وہ کچھ مطلب یہ کہ وہ ڈرائیور صاحب جو ہے وہ ف... نہ صرف جو ہے وہ فرار ہو گئے گاڑی بھی لے کے فرار ہو گئے لوگ جو ہے وہ دیکھتے رہ گئے ہم نے پہلے بھی کہ... کئی مرتبہ یہ آپ کی گوشت گزار بات کی تھی ویڈیوز کے ذریعے دارے... کہ یہ جو ہے ایک تو یہ غیر ملکی لوگ ہیں ان کا کراچی سے پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے مگر ہمارے ہاں جو ماشاءاللہ جو پولیس ہے خاص طور سے ٹریفک پولیس ہے ان کی مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی آنکھیں بند کر لیتے ہیں جس کی وجہ سے یہ جو ہے قتل و غارت گری کا سلسلہ اس کرنا جاری ہے اچھا میں پہلے بھی کئی مرتبہ مطلب ویڈیوز میں عرض کر چکا ہوں کہ ان کی گاڑیوں کی رجسٹریشن کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے فٹنس کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے کہ بھئی یہ گاڑیاں ان کی جو ہے یہاں رجسٹرڈ ہیں بھی ہے جب کراچی کے روڈز پہ آپ چل رہے ہیں تو کراچی کے روڈز یہاں پہ آپ کراچی میں رجسٹریشن کرائیں ان کے نمبر آپ کو بالکل نظر نہیں آئیں گے پہلے بھی میں نے آپ سے کہا جے کے ٹی کے بی کے تین تین یا فیگر میں ان کے نمبر ہوتے ہیں یہ وہی گاڑیاں ہیں وہی ڈمپر ہیں آپ سراب گوڈ پہ ان کی علی ابھی بدماشی آپ دیکھیں کہ وہاں سے افغان جنگ کے بعد یہ لوگ وہاں سے لے کے گاڑیاں لے کے اسمگل کر کے یہاں پہ آ گئے اس کے بعد ایک بدماشی انہوں نے بچا رکھی ہے پچھلے دنوں انہوں نے ایک پریس کانفرنس میں دھمکی بھی دی تھی کراچی پولیس چیف نے جو ہے اس پہ پابندی لگاتی تھی کہ صبح کے چھ سے رات گیارہ تک جو ہے شہر میں نہیں آئیں گے مگر ظاہر ہے وہ مطلب یہ ہے کہ کراچی پولیس ہی جو ہے بےچارے خود تو نہیں کہ ہر جگہ جا سکتے ان کے ٹریفک پولیس والے یا جن پہ بڑے بڑے لوگوں کا ہاتھ ہے آج کل ہاتھ بڑے ہیں سسٹم کام کر رہے ہیں اب اب ظاہر ہے یہ مافیاز ہیں مافیاز کو مافیاز ہی سپورٹ کرے گا تو ابھی پھر انہوں نے تین چار لوگوں کو کچل کر دیا کچل دیا ان کی گاڑیوں کو کچل دیا کچھ بھی نہیں گاڑی لے کے بھی بھاگ گئے اچھا پھر ایک عرض میری اور شہریوں سے بھی ہے بھی ہے شکایت بھی ہے کہ آپ جب یہ دیکھتے ہیں یہ ڈمپر ہے آئل ٹینکر ہے یا واٹر ٹینکر ہے یا ہیوی گاڑی یا ٹرالر وغیرہ خدا کے لیے ان سے آپ دور رہا کریں موٹر سائیکل سوار جو ہے وہ بھی ان کے ساتھ ساتھ چلیں گے ذرا سی ان کو جگہ چاہیے بس وہ بس کراس کر دوں میں کسی طرح بچے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں خواتین ساتھ ہیں مگر یہ کہ موٹر سائیکل والا کہتا ہے نہیں جی بس میں نے جو ہے وہ آدھی نکلنا ہے تو وہ آپ ان لوگوں سے دور رہ کریں کیونکہ یہ غیر تربیت یافتہ ہوتے ہیں نہ ان کے گاڑی کے کاغذ ہیں نہ ان کے پاس لائسنس ہے نہ فٹنس کا سلسلہ ہے یہ آپ کو کچلتے ہوئے چلے جائیں گے آپ کو کوئی پرسان حال نہیں ہوگا حکمران جو ہے یا متعلقہ حکام وہ کچھ بھی نہیں کرے گا آپ دیکھیں گے وہ جو لوگ بیچارے اس پہ ہلاک ہو گئے یا ہوتے ہیں پہلے بھی ہوئے کون حکمرانوں میں سے آپ کے گھروں پہ گیا یعنی کہ انہوں نے افسوس تک کا اظہار نہیں کیا اس پہ میں کہتا ہوں کہ مکمل پابندی لگنی چاہیے ڈمپر یہ جو اپنے یہ ہیوی گاڑیاں ہیں ان پہ تو بالکل پابندی لگنی چاہیے ڈمپر ومپر میں تو بالکل پابندی لگنی چاہیے مگر وہ بلڈر جا رہے ہیں اس پہ بلڈرز آ جاتے ہیں ان ان کے ان کے, ان کے ان بھائی, بھائی رات آپ رات میں جو بھی سامان لانا ہے آپ رات میں لے ساری رات آپ چلے بھائی میں تو کہتا ہوں رات دو بجے سے صبح پانچ بجے تک ان پہ پابندی ان کو چار پانچ گھنٹے دینے چاہیے اس پہ جو کرنا ہے آپ کر لیں مگر وہ آپ دے پھر معاملہ ٹھنڈا ہو جائے گا کچھ بھی نظر مقدمہ درج کر دیا پولیس نے تفصیل شروع کر دی گاڑی اگر بند بھی کر دیں گے تو وہ ان کے جو ہے ترتا دھرتا آئیں گے گاڑی چھڑا کے لے جائیں گے اس پہ جو لوگ بچارے مر گئے تو اس پہ اس پہ کوئی نہ بندہ پکڑا جائے گا ظاہر ہے وہ سولہ سترہ اٹھارہ سال کا لڑکا بغیر شرافتی کارڈ کے بغیر لائسنس کے وہ گاڑی چلا رہا ہے کوئی پوچھنے والا نہیں پولیس ہماری جو ہے وہ ماشاء اللہ آپ دیکھ لیں اچھا بہرحال یہ ہے کہ اس پہ حکمرانوں کو سرداس کرنا چاہیے گورنر صاحب کے پاس اختیارات ہیں وہ آگے بات کریں اس پہ اپنے جو ہے خالی بیانات تک رہے اس پہ عملی اقدام بھی کریں اب ان لوگوں کو جو ہے بیچارے وہ غالباً گھر کا واحد کفیل تھا وہ ختم ہو گیا چھوٹی گاڑی بھی گئی وہ بھی گئی سب کچھ گیا کوئی پرسانے حال نہیں ہوئی ان شہریوں کو بھی چاہیے کہ اپنے ہوش کے ناخن لیں اور اس پہ یہ دیکھیں خود سامنے ہیں, نے کچھ بھی نہیں کرنا, ہاتھ مدارنے, نہ کسی کو توڑ پوڑ کریں نہ مارے, مگر یہ ایک کے کر آپ کے لیے کوئی بھی نہیں نکلے گا اس کے علاوہ تین اور شہریوں کی جان جو ہے وہ ایک اور ڈمپر نے کرنگی کراسنگ پہ جو ہے وہ لے لی یعنی کہ اب ڈمپر جو ہے باقاعدہ ایسا لگ رہا ہے کہ ان کو کھلا لائسنس مل گیا ہے کہ جس کو چاہے آپ قتل کر دو مگر حکومت سندھ کی اس طرف کوئی توجہ نہیں ہے نہ ٹریفک پولیس نہ نہ حکومت کی برحال یہ ہے کہ اس کا بھی فوری سا ہونا چاہیے کراچی میں یکے بعد دیگرے جو آئے دن جو ہے یہ قتل و غارت گری جو ڈمپرز کے ذریعے ہو رہی ہے ان پہ جو ہے نہ صرف ان کے گاڑیاں بند کی جائے پابندی لگائی جائے بلکہ ان پہ قتل کے مقدمے بھی درج کیے جائیں اب شہری بہت زیادہ پریشان ہو رہے ہیں ہو رہے ہیں ایسا نہ ہو کہ اس پہ جو ہے لوگوں کو آ, خود جو ہے سب کچھ اپنے ہاتھ میں لینا پڑ جائے اب تو پولیس جو ہے وہ ایک بدمست ہاتھی کی طرح ہو گئی ہے ابھی کل کل کی ہی خبر ہے کہ کراچی میں ایک تاجر کو جو ہے پولیس نے تشدد کر کے مار دیا یعنی سٹوری یہ تھی کہ ایک موٹر سائیکل پہ پولیس والا جا رہا تھا سیول کپڑوں میں اس سے کسی تاجر کی موٹر سائیکل ٹکرا گئی اس کو پکڑ کے لے گئے اور اس پہ چوری کا مقدمہ بھی ڈال دیا اس رات بھر اس کو تھانے میں رکھا اور اس کو مارتے رہے پتا چلا کہ وہ جو سپاہی تھا وہ کسی پولیس افسر کا بیٹا وغیرہ ہے وہ توڑتے والے تھا ہماری بائیک کو ہٹ کیا انہوں نے کیا انہوں نے پھر ہم سے ہم سے لڑنا شروع کیا ہم پہ تشدد کیا پھر انہوں نے وہاں سے ہمیں اٹھا کے پریڈی تھانے تھانے میں میں پریڈی بھی انہوں نے تشدد کیا جھوٹی ایف آئی آر باندھی اور یہ پورا یہ پورا مجھے مارا میرے بھائی کو مارا سہی ہے ان کو بھی مارا سہی ہے جھوٹی ایف آئی آر اور اس کے بعد ہمیں لاک اپ کیا ہم نے ہمارے ماں باپ آئے ہمارے سب آئے بڑے آئے اور ان سے انہوں نے بات بھی کی کہ ہم ان کا ریمانڈ نہیں لیں گے اس کے بعد انہوں نے ریمانڈ لیا اور وہ جب گئے ہیں تو اس ایس ایچ او نے بولا ان کو ریمانڈ دینا کہ اپنی زندگی میں یاد رکھیں اور جب وہ ریمانڈ میرے بھائی کا لیا سب سے پہلے میرے بھائی کو لے کے گئے اس کے بعد انہوں نے مرڈر کیا اندر ایسا ریمانڈ لیا ایسا ریمانڈ لیا کہ وہ مر گیا اور اس میں یہ ایسا چو ان کے نیچے کا جتنا عمل ہے اب وہ نہیں ہے اب ایک بھی نہیں ہے سوائے ایسا چھوٹ کے یہ ایک بھی موجود نہیں ہے چھے دو سے سات افراد تھے اچھا اس پہ تاجروں نے جو ہے کراچی الیکٹرونک مارکیٹ کے تاجروں نے پریڈی پولیس اسٹیشن پہ جو ہے وہ جا کے احتجاج کیا ادھر جو ہے پولیس کی آنیا جانی لگی اور ایک اور اہم خبر کے وہاں پہ شراب کی بڑی بوتنے برامت ہوئی میڈیا رپورٹس کے مطابق مبینہ طور پر یعنی پولیس کا یہ عالم ہو گیا ہے کہ اتنے یہ بدمست ہو گئے کہ سارے عام لوگوں کو مار رہے ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ پولیس حکام نے جو ہے اس پر انکواری کا حکم دے دیا سارے مطلب سیدھا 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 قتل ہے پھر انکواری ہوگی یہ ہوگا پھر کچھ ثابت نہیں ہوگا ان لوگوں کو بنایا جائے گا برحال یہ ہے کہ اب یہ بدمست ہاتھی کی طرح ہو گئے ہیں ان کا جو ہے فوری سہتباب کیا جائے شہریوں کا ایک طرف ڈمپر قتل کر رہے ہیں دوسری طرف جو ہے پولیس ڈائریکٹ ان کو قتل کر رہی ہے یعنی ویسے ہی پولیس کی بدتمیزیاں بےودگیاں بدباشیاں عروج پر تھیں یہ نیا واقعہ جو آگیا ہے شہر میں جو ہے وہ بدمنی کی فضا پھیل گئی ہے اس کے اب یہ حکومت کو گجرتے عمل آ, لائے عمل اس پر کرنا چاہیے اور ان پولیس اہلکاروں کو نہ صرف موطل کیا جائے نوکری سے برخاص کیا جائے اور ان کے خلاف قتل, قتل کے مقدمے بھی درج کیا جائے اور ان, ان چیزوں کو روکا جائے ویسے بھی سندھ حکومت جو ہے وہ تقریباً ناکام ہی نظر آتی ہے لائے ناڈر کے مسئلے میں بلکہ یہ بھی بہت اہم واقعہ ہے جو تاجر سراپا احتجاج ہے اور اس پہ جو ہے وہ اربوں روپے کا نقصان جو ہے وہ حکومت کو ٹیکس کی میں ہوگا اگر تاجروں نے مسلسل یا جاری و ساری رکھی اچھا ایک مافیا اور ہے وہ بڑی ہمارے پاس کئی مرتبہ جو ہے درخواستیں بھی آئیں فون بھی آئے کہ آپ اس پہ بات کریں جوہر موڑ کراچی میں جو ہے ملینیم اور جوہر موڑ تک ایک رکشا مافیا ہے یہ گرین قسم بلو جو رکشے ہیں اور ان کے نہ نمبر ہے نہ کچھ ہے نہ کوئی روٹ ہے یہ وہاں پہ انہوں نے بدماشیاں بچائے رکھی ہیں اور وہاں پہ اکثر جو ہے مطلب یہ ہے کہ اچھا ایک تو وہ روڈ جام کر کے رکھتے ہیں اور دوسرا اوپر سے جو ہے لوگوں کو بار پیٹ کرتے ہیں کئی واقعات سوشل میڈیا پہ ہی آئے کہ انہوں نے لوگوں کو وہ گاڑی والوں کو کسی کو گاڑی مار دی یا ان لوگوں کو کوٹا شنگ کا اتحاد ہو جاتا آپس میں ان کے کوئی روٹس نہیں ہے بلکہ اس طرح کے بدماشوں کو بھی ختم کرنا چاہیے شہریوں کے لیے عذاب بنے ہوئے ہیں اچھا ان کے جو سٹینڈ ہے اڈے ہیں وہ بکتے ہیں پولیس ہماری زندہ باد بس پولیس والے کسی ٹریفک جام ہوگا وہاں کھڑے ہوئے نہیں ہوں گے سنگل اب بہت سارے تو خیر نام نہ سنگل فری کوریڈور بنا دیا ہے دیے ہیں وہاں دیا ہوں گے بس کونے کھانچے میں وہ مشینیں ان کو بکرا دیں گے ہمیں جرمانہ فلاں دماغ کا کئی رکشے والے کئی بچارے گاڑیوں والے خودکشیوں پہ رہے گے کہ ہماری اتنی آمدنی نہیں ہے اتنا ہی ہم پر جرمانہ کر دیتے ہیں ہم تو تب مان جائیں گے آپ ٹریفک پولیس والوں کو یا بڑوں کو کہ آپ بڑوں کو پکڑے یار ہم آپ پتہ چلے گا عوام کو کہ ہاں یار آپ کسی پہ آپ ہاتھ ڈالتے ہیں آپ کو اپنی نوکریاں بچانی ہے رشوت جو ہے آپ کی عام ہے رشوت کا بغیر آپ کا پولیس کا جو ہے وہ گرم ہے اور عام آدمی کے لیے کچھ بھی نہیں برم یہ کہ ڈمپر مافیا کے خلاف حکومت کچھ حکومت کو کچھ کرنا چاہیے پولیس حکام کو کچھ کرنا چاہیے اور یہ جو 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 نہ صرف جوہر موڑ پہ یا ملینیم کے پاس جو ہے نہ صرف وہاں پہ جو ان رکشے والوں کا قبلہ درست کرنا چاہیے بلکہ اور بھی جو ویگنز والے ہیں بس والے ہیں یا چنچی والے بہت جگہ بغیر نمبر کے چل رہے ہیں بدماشی انہوں نے بچا رکھی ان کے اڈے بیٹھتے ہیں ظاہر ہے پولیس سے ٹرافک سے ایریا پولیس سے ان کی ملی بغت ہوتی ہے یعنی پولیس اگر ٹھیک ہو جائے تو سارا بل ٹھیک ہو جائے مجھے جرائم کی جڑ پولیس ہے یعنی پولیس جو ہے بس پلا جائے یہ ہو گیا کہ دو ڈاکو کا پولیس مقابلے میں مار دیا اب پتہ نہیں وہ ڈاکو تھے بھی یا نہیں تھے وہ یہ ہو گیا پولیس نے یہ کر دیا وہ کر دیا کچھ بھی نہیں یعنی پولیس جو ہے وہ جرائم پیشہ افراد کے ساتھ ملی ہوئی ہے کچھ بھی نہیں کر رہی ڈمپر مافیا سے ملے ہوئے وہ جو ابھی ڈمپر نے جو کچلے ہیں لوگوں کو وہ شام پانچ بجے کا وقت ہے اب بتائیے جب ان کو صبح 6 سے رات گیارہ بجے تک شہر میں آنے کی اجازت نہیں تو یہ کیسے آئے بغیر اب کیا کریں جناب بلڈر جو بلڈرز جو ہیں ان ان کا سامان آتا ہے ان کے ہاتھ مطلب یہ لمبے ہاتھ ہے سب کچھ ہے وہ کہتے ہوں کے جی آپ لیا ٹھیک ہے ہم دیکھ لیں گے نہ ان کی گاڑیاں رجسٹر ہیں نہ ان کے, کے ڈرائیور کے پاس لائسنس ہے نہ ان کی اتنی عمریں ہیں بس وہ گاڑی پہ جو ہے وہ کچلتے ہوئے چلے گئے گا. گاڑی اب وہ کون ڈھونڈے گا اس ڈمپر کو کون پوچھے گا کچھ بھی نہیں بس پولیس جو ہے وہ دیکھتی رہ جائے گی ظاہر پولیس میں شامل ہے نا ٹریفک پولیس کا حصہ آپ دیکھیں ہر جگہ کیا اچر انہوں نے کیا ہوا برحال یہ ہے کہ مافیا کو لگام دینی ہوگی اور اس طرح کے جتنے مافیا سے ٹرانسپورٹ کے لگام دینی ہوگی پچھلے دنوں نے ٹاور سے کنٹینر آ رہے ہیں آپ بتائیے ان کا روٹ الگ لگے بھائی آپ نادرن بائی پاس سے جائیں ٹاور سے سیدھا جو ہے ایم اے جنا روڈ سے پھر یہاں سے نکل جاتے ہیں لیاقاب سے ہوتے ہوئے سپر ہائی وے پر کوئی پوچھنے والا نہیں کیونکہ پولیس والے جو ہے ان کو پیسے لے کے چھوڑ دیتے ہیں ٹریفک والے ان کے متریاں بندی ہوئی ہیں یہ سسٹم آگے تک جا رہا ہے سسٹم چل رہا ہے نا سندھ میں صرف سندھ میں سسٹم ہے آپ پنجاب میں جا کے دیکھیں وہاں کے موٹر ویز دیکھیں وہاں کے ہائی ویز دیکھیں وہاں کی گاڑی صرف سندھ کا سندھ کا بیڑا ورق کرنا ہے اور بس اپنے بیانات کی حد تک ہیں کہ وہ میئر صاحب جو ہے وہ آئیں مطلب خوبصورت کپڑے پہن کے آ جائیں گے اور ماشاءاللہ بس ہلکا بھلکا پھلکا لے چھوڑ کے چلے جائیں گے گورنر صاحب نے اس پہ جو ہے وہ ناراضگی کا اظہار کیا اس پہ میئر صاحب نے ایک جگہ ہم نے دیکھا میڈیا میں کہ وہ مذاق اڑا رہے ہیں گورنر صاحب کا مثالیں دے رہے ہیں بھائی اگر کوئی شخص اچھا کام کر رہا ہے تو اس پہ جو ہے وہ اس کو سراہا چاہیے اس کا ساتھ دینا چاہیے مگر ظاہر میئر کو پتا ہے میئر کو یاد میں تو بس پکا ہوں مجھے کسی نے کیا ہٹانا ہے بہرحال انشاءاللہ تعالی ہم بھی دیکھیں گے عوام بھی دیکھیں گے کہ اللہ تعالی جیسے بنگلہ دیش پہ ہوا ہے انشاءاللہ کہ آج ان کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں مل رہے انشاءاللہ یہاں بھی جو لوگ اس طرح کے کام کر رہے ہیں اور ان کو بھی جو ہے مو چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی اور ان کے ساتھ بھی جو ہے وہ ہو سکتا ہے قدرت کی طرف سے हم, ہم عوام کو اپنی اکسانی رہے قدرت کی طرف سے انشاءاللہ ایسے حالات پیدا ہو جائیں گے کہ ان کا بھی وہی اشر ہوگا کہ ان کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی جو عوام کے ساتھ یہ مذاق کر رہے ہیں اور کچھ پوچھ نہیں رہے ہے کسی پرسانے حال نہیں ہے کہیں پانی کھڑا ہوا ہے کہیں گٹر ابل رہے ہیں کہیں روڈوں کا بڑا فرق ہے اب یہ خبر آئی ہے کہ جون دو ہزار چھبیس میں جا کے وہ جو ریڈ لائن کا منصوبہ ہے کراچی یونیورسٹی روڈ پہ وہ مکمل ہوگا اب دیکھیں کہ اب جون یعنی تین سال پہلے لگ گئے اب تین سال اور لگ جائیں گے ماشاءاللہ دیکھیں بہرحال یہ کہ آج یہ ڈمپر والی بات بڑی اہم تھی جو ہمیں گوشت گزار کرنی تھی آپ کی خدمت ہے ہم نے سوچا کہ آپ کو یہ بتا دیں بڑا افسوس تک واقعہ ہے جو غریب لوگ جو ہے مارے گئے اس میں آپ دیکھیں کوئی بڑا پراڈو والا کوئی پجیرو والا کوئی اس طرح وہ نہیں جائے گا غریب آدمی مارا جائے گا جہاں دیکھیں ٹرین حادثہ ہے تو فلانا حادثہ ہے ہی مارا جائے یعنی نائنٹی فائیو نائنٹی ایٹ غریبی مارا جاتا ہے اور امیر کا کچھ بھی نہیں ہوتا بہرحال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور حکمرانوں کو بھی ہدایت دے کہ وہ اس طرف بھی کوئی توجہ دے دیں ورنہ قدرت کے عذاب سے جو ہے وہ نہیں بچ سکیں گے بہرحال آج تک کے اتنا ہی اب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و نافذ ناصر اللہ آپ کا اور ہمارا حامی ناصر ہو بہت بہت شکریہ